बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को अपने आज़ियों सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, मेरे साथ मौजूद हैं। आप सब लोग इन्हें अच्छी तरह जानते हैं, सुनते रहते हैं। इनका अपना चैनल भी है ज़ंजानी टीवी। अगर आप यूट्यूब पे विज़िट करेंगे इस चैनल को तो आप लोग जान सकेंगे डेली हॉरोस्कोप, अपना ज़ोडिक साइन के बारे में, डेली हैपनिंग्स के हवाले से आप लोग जानना चाहते हैं तो ज़रूर इस चैनल को विज़िट कीजिए। हमारा टॉपिक जो है आज बड़ा इंटरेस्टेड टॉपिक है, क्योंकि अगस्त पाकिस्तान की आज़ादी का महीना भी है, तो हमने बात करनी है आज़ाद बुरूज के वाले से। 4 ऐसे ज़ोडिक साइन हैं जो आज़ाद बुरूज हैं। आज़ाद बुरूज आप लोगों ने पहली दफ़ा वर्ड सुना होगा। ज़ंजानी साहब से जानेंगे आज़ाद बुरूज क्यों है और इनको बेनिफिट्स क्या मिलने वाले हैं, और साथ ही सितंबर के हवाले से हम उन नामों के हवाले से बात करेंगे जिनको सितंबर में एहतियात करनी होगी। ज़ंजानी साहब से जानते हैं टॉपिक के हवाले से। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह खैरियत से? आप ठीक हैं? खैरियत से कौकब? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया आपने अपना कीमती आपकी वक्त दिया। मोहब्बत है। और कौकब आज का टॉपिक अगर हम लोग देखें ना, तो क्योंकि आज़ादी का महीना, तो इस एतबार से हमने वो बुरूज देखे हैं जो कि निस्बतन हर लिहाज से आज़ाद नजर आएंगे। अच्छा, सबसे ज़रूरी जो है, उनको अपने बेगमात के खर्चे नहीं पड़ेंगे, ठीक उससे है, आज़ाद होंगे। ठीक है। ऑब्वियसली एक ज़रा मजाक चीज़ थी, लेकिन मोस्टली अगर हम सीरियसनेस में देखें ना, तो ये लोग वो होंगे जो कि जी। परेशानियों से, बीमारियों से, मसाइल से, खर्चों से, औलाद की नाफरमानी से, या घर में किसी भी नाइतफाकी से, और ठीक है। हासदीन के शर से, और इन तमाम तर नेगेटिविटी से, जी, जी। मतलब कोई भी तरह की नेगेटिविटी है, बीमारी है, परेशानी है, हादसा है, उससे ये लोग, अल्लाह ताला इनको आज़ादी दिलाएगा कि इस तरह की परेशानी इनके ऊपर ना आए। ठीक है, तो इस एतबार से ये हर तरह की परेशानी से आज़ाद होंगे। बिल्कुल ठीक इनकी है। फिक्रमंदियाँ जो है वो निस्बतन कम होना शुरू होंगी, इनकी ज़िंदगी में राहत आना शुरू होगी, इनकी ज़िंदगी में खूबसूरती आना शुरू होगी। ठीक है, तो पहला ज़ोडिक साइन इसमें देखें तो मेरे पास जो ज़ोडिक साइन आता है ये आएगा टॉरस बुर्ज सौर। ठीक है, टॉरस वालों को देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में जो आज़ादी नज़र आती है वो इनकी ज़िंदगी में है खर्चों से आज़ादी, बिल्कुल ठीक है। माली परेशानियों से आज़ादी। इनकी ज़िंदगी में जो परेशानियों की आज़ादी के बाद जो ज़िंदगी में राहत नज़र आती है, वो बीमारी और किसी भी तौर के ऊपर खुदा न खास्ता ऐसा मर्ज़ जो कि जिस्मानी सेहत के अतबार से हो, ठीक है, उससे अल्लाह ताला इनको शिफा बख्शेगा और इनको बीमारी से आज़ादी हासिल होगी। बिल्कुल। इसके साथ अगर हम लोग देखें तो टॉरस ही ज़ोडिक साइन एक ऐसा है कि जिसकी ज़िंदगी में हासदीन की बदनज़री से भी इनको आज़ादी मिलेगी। माशाअल्लाह। तो ये टॉरस जो है वो 3 तरह की खूबसूरतियाँ आज़ादी के महीने में एंजॉय करेगा। ठीक है, अब हम अगले ज़ोडिक साइन की तरफ जाएँ तो जो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन आता है, ये है जेमिनी बुर्ज जोज़ा। ठीक है। जेमिनी वाले जो हैं अपने ज़हनी तौर के ऊपर डिप्रेशन से आज़ाद होंगे। अच्छा, अपने वहम वसवसों से, एंग्जाइटी से, और बिलावजह के ऐसी चीज़ें जो कि अपने कॉन्फिडेंस को बैलेंस नहीं कर पा रहे, ठीक या है, ऐसी चीज़ें जो कि किसी भी तौर के ऊपर दूसरों की गलत परसीव कर रहे हैं, तो इनको बेसिकली जो इनकी ज़िंदगी में गलतियां हैं, कोताहियां हैं, स्ट्रेस है, डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है, और ख़ुद के भी जो इमोशनली तौर के ऊपर इम्बैलेंसनेस है, ठीक है, उससे चीज़ें बैलेंस होने के अलावा स्ट्रेस डिप्रेशन से आज़ादी हासिल होगी। बिल्कुल तो ठीक ये है। ज़िंदगी में काफ़ी हद तक अपने आप को पुरसकून महसूस करेंगे, रिलीफ मिलना शुरू होगा। और इसके बाद इनकी ज़िंदगी में अगर कोई ऐसा मसला चल रहा है जो कि इनकी अज़दवाजी ज़िंदगी को ख़राब कर रहा है, जी, जी, इनकी ज़िंदगी में कोई ऐसा शख्स है जो कि इनके और इनकी स्पाउसल रिलेशनशिप में कोई गलतफहमियाँ क्रिएट कर रहा है, ठीक तो है, इनको उस शख्स से भी आज़ादी हासिल होगी। तो इस एतबार से ये अपनी ज़िंदगी में अपने अज़दवाजी तौर के ऊपर रिश्तों में भी खुशी महसूस करना शुरू ठीक है, करेंगे। फिर इसके बाद इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो इनकी आप बहुत ज़्यादा रुझान जो है वो स्पिरिचुअली तौर के ऊपर कनेक्टेड होगा, मजहबी तौर पे कनेक्टेड होगा, और अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा या ब्लेस्ड करने की तरफ बढ़ेंगे। ठीक है, नेक्स्ट ज़ोडिक देखें जो कि तीसरा ज़ोडिक आता है, तो वो आएगा लिब्रा बुर्ज मेज़ान। ठीक है, लिब्रंस वालों को जो अपनी ज़िंदगी में आज़ादी और राहत मिलती हुई नज़र आती है, अगर इनका कोई ऐसा खुदा न खास्ता मसला चल रहा है जो कि लिटिगेशन का है, कोर्ट केसेस का है, कोई परेशानी है जो कि सेहत के अतबार से है, उसमें अल्लाह ताला इनको आज़ादी दिलाएगा कि इनको अगर कोई कैद है, कोई बंदिश है, कोई केस है, कोई परेशानी है, तो उससे इनको आज़ादी मिल जाएगी। बिल्कुल ठीक। उसके बाद बहुत सारे ऐसे लोग या बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हजरात या बहुत सारे ऐसे लोग जो कि अपना रोज़गार तलाश करने के लिए किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं, ठीक है। तो उनको इस मुल्क से भी आज़ादी मिलेगी कि वो आज़ादी का परवाना लेके दूसरी तरफ चले जाएँ और जी, वहाँ जी, से उनको राहत मिलेगी। तो इस एतबार से लिबरल्स जो है वो इस एतबार से बिरूनी मुल्क सफ़र, इमिग्रेशन, ट्रैवल, तालीम, इस एतबार से अपनी ज़िंदगी में ज़बरदस्त। अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए किसी तौर पर ट्रैवल कर सकते हैं। ठीक है, तो ट्रैवल करना इनके नसीब में इनके लिए खुशबख्ती लेके आएगा। ठीक है, अब इसमें जो चौथा ज़ोडिक आता है, ये भी आ जाएगा मेरे पास स्पाइसेस बुर्ज हौत। ठीक, स्पाइसेस वालों को देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में जो घर के मसले हैं, जो सवारी से जुड़े हुए प्रॉब्लम्स हैं, उनसे अल्लाह ताला इनको आज़ादी दिलाएगा अच्छा, कि इनकी ज़िंदगी में इनकी सवारी, मोटरसाइकिल, गाड़ी और कोई भी व्हीकल हो,
اس سے جڑا ہوا کوئی بھی پریشانی والا ایلیمنٹ ہے تو اس پریشانی سے ان کو آزادی حاصل ہوگی. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ان کے گھر سے جڑے ہوئے جتنے بھی مسئلے ہیں، گھر والوں کی، چاہے وہ صحت کا ہو، گھر والوں کی چاہے وہ اٹینشن کا ہو، گھر والوں کے ساتھ اپنے تعلقات کا ہو، ہر طرح کے ڈپریشن والا جو فیز ہے جو ان کے گھر کے ماحول میں پریشانی کریٹ کر رہا ہے، یہ اس سے بھی کافی حد تک آزادی محسوس کریں گے. زبردست. پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کے زائچے کے 12ویں گھر کا رولنگ پلانٹ کیونکہ ذہن کے گھر میں ہے اور یہاں پہ یہ ان کو تھوڑا سا حساسیت کی طرف لے کے جا رہا ٹھیک ہے، ہے. تھوڑا سا ان کا کانفیڈنس لیول لو کر رہا ہے. تو یہاں سے بھی اللہ تعالیٰ کرم کرے گا کہ ان کے مائنڈ کا ریلیٹڈ پلانٹ نسبتاً بہت اچھی کنڈیشن پہ ہے، ٹھیک تو ہے. ان کا کانفیڈنس نسبتاً تھوڑا سا بیلنس آؤٹ ہونا جی شروع جی. ہوگا. یہ چیز اسپائسز والوں کے لیے نسبتاً بہت اچھی ہے. ٹھیک ہے. تو آزادی کا مہینہ ان 4 بروج کے لیے نسبتاً ہر طرح کی پریشانی کے آزادی کے پروانے کے ساتھ طلوع ہوگا. بالکل ٹھیک اب ہے. اس میں اگر ہم لوگ دیکھیں کہ وہ کون سے نام ہیں کہ جن کو ماہ ستمبر میں احتیاط کر لینی جی چاہیے، جی. کیونکہ ماہ ستمبر میں کچھ ایسی پلانٹری کمبینیشنز بن رہی ہیں کہ جس میں ہر زوڈک سائن کے علاوہ چند ایک ایسے نام ہوں گے کہ جن کو لوگوں کے اوپر اعتبار کرتے ہوئے، ٹھیک ہے. لوگوں کو پیسہ دیتے ہوئے، کوئی ایسی چیز جو کہ خام خیالی میں ہو اور وہ حقیقت میں ایگزسٹ نہیں کر رہی، ٹھیک ہے. اس طرف جاتے ہوئے ان کو بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. اچھا. پھر اس کے بعد ان ناموں کو اس چیز سے بھی کیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ کسی بھی طور کے اوپر چیزوں کو بڑھا چڑھا کے بیان نہ کریں. اچھا. چیزوں کو اس کی اصل شکل میں رکھیں، اصل حالت میں رکھیں، ٹھیک ہے. اور چیزوں کو بڑھا کے بیان کرنا ان کو بعد میں شرمندگی کے سوا کچھ نہیں دلائے گا. ٹھیک ہے. تو کوشش کریں کہ جتنا آپ کو پتا ہے آپ اتنا بیان کریں، جتنا نہیں پتا آپ خاموشی اختیار کر لیں. تو بالکل. اس اعتبار سے ان ناموں کو ہر لحاظ سے کیئر کی ضرورت ہوگی، ورنہ لوگوں کے ساتھ ان کے روابط ڈسٹرب ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے. ان کی عداوت بڑھ سکتی ہے. یہ جو نام ہوں گے ان میں سب سے پہلا جو میرے پاس الفابیٹ آتا ہے، یہ الفابیٹ آ جائے گا حرف میم. میم. میم والے اور انگلش میں جو کہ ایم آتا ہے، یعنی کہ ایسے لوگ جن کا نام حرف میم سے شروع ہوتا ہے، ان کو چاہیے کہ تھوڑا سا اپنی زندگی میں ہر لحاظ سے احتیاط کر کے چلیں. ٹھیک ہے. اپنے غصے کو، اپنے اگریشن کو اور اپنے ٹالرنس لیول کو تھوڑا سا بڑھا لیں. جی. اور غصے اور اگریشن کو بڑھانا نہیں، تھوڑا کم کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ چیز حرف میم والوں کو کر لینی چاہیے تاکہ ان کی زندگی میں ستمبر جو ہے وہ کسی بھی ستم گری کی شکل میں ان کے لیے پرابلم کریٹ نہ کرے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد جو اگلا حرف میرے پاس آتا ہے وہ الفابیٹ آ جائے گا حرف پے اور غائن. اچھا. اردو میں پے اور غائن، اور انگلش میں دیکھا جائے تو یہ پی آ جائے گا اور غائن آبویسلی جی اور ایچ کی ساؤنڈ لے کے آتا ہے، جیسے کہ غوثیہ ہے، غانیہ ہے اور غفور ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک یہ ہے. وہ نام ہیں جو کہ ان بالکل. الفابیٹ سے شروع ہوتے ہیں. تو یہ سیکنڈ الفابیٹس ہیں جو کہ حرف پے اور غائن سے جن کا نام شروع ہو رہا ہے. جی. ان کو اس لحاظ سے احتیاط کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ کسی بھی طور کے اوپر بد نظری کی طرف بھی جا سکتے ہیں، یہ کسی بھی طور کے اوپر اپنی زندگی میں کمزور اور غلط فیصلوں کی طرف بھی جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ لوگوں کے زیر اثر بہت جلدی آ جائیں گے، اچھا. کہ لوگوں کی باتوں میں بڑی جلدی آ جائیں گے اور لوگ ان کو مینوپولیٹ بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس چیز سے ان کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، ورنہ ستمبر جو ہے وہ ان کے لیے مسائل، پرابلمس کی ابتدا کے طور کے اوپر رائز کرے گا. بالکل ٹھیک. کیئر کر لیں گے تو کافی حد تک انشاءاللہ یہ بچے رہیں گے. اس کے بعد جو میرے پاس لاسٹ الفابیٹس آتے ہیں، یہ لاسٹ الفابیٹس پھر آ جائیں گے حرف سین، شین، سے، سواد. ٹھیک ہے. انگلش میں ایس کی ساؤنڈ، یعنی کہ ایس سے جو لوگ شروع ہوتے ہیں، اور جی جی. اردو میں سین سے، شین سے یا سواد سے. بالکل ٹھیک. ان الفابیٹ سے کسی بھی شخص کا اگر نام شروع ہوتا ہے تو اس شخص کو بھی بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے اپنی ڈیسیژن میکنگ کے دوران. بالکل ٹھیک. کمزور فیصلے کر سکتے ہیں، غلط فیصلے کر سکتے ہیں، ان کلیریفیکیشنز میں کچھ ایسی اقدامات کر سکتے ہیں جس کے بارے میں ان کو خود کلیئرٹی نہیں ہوگی جی کہ جی. بیسیکلی ان کی زندگی کی ڈائریکشن کس طرف جا رہی ہے، ٹھیک ہے. اور بغیر سوچے سمجھے کچھ ایسی چیزیں کر سکتے ہیں جن کے بارے میں یہ ان کو بعد میں احساس ہوگا کہ یہ ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی. تو اس اعتبار سے ان کو اپنی زندگی میں چیزوں کو تھوڑا سا پلان آؤٹ کر لینا چاہیے. جی. تو یہ میرے پاس وہ الفابیٹس ہیں جو کہ ستمبر کی ستم گری جو ہے اس کو اوائڈ کرنے کے لیے احتیاط بھی کریں اور ساتھ میں کچھ صدقہ بھی دیں. اب اس میں جو صدقہ آئے گا وہ انہوں نے دینا ہے 2 طرح کا، ایک ہے سفید رنگ کا اور ایک ہے گولڈن کلر کا. اچھا. اب سفید اور گولڈن کو اگر یہ مکس کرنا چاہیں تو یہ شکر اور سوجی کو دونوں کو مکس کر لیں، ٹھیک ہے. حسب توفیق ہر دوسرے تیسرے دن صدقہ دیتے رہیں. ٹھیک ہے. اور اگر یہ صدقہ نہیں کرنا چاہ رہے، کچھ اور دینا چاہتے ہیں، تو پھر یہ 2 انڈے لیں، روزانہ لے لیں، یا ہر آلٹرنیٹیو ڈے میں لے کے کسی غریب مستحق کو دے دیں یا کسی ایسی جگہ پہ رکھ دیں جہاں پہ کوئی درخت ہو، درخت وغیرہ کی جڑوں میں رکھ دیں تو پرندے جو ہے وہ کھا لیتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، سید مصور زنجانی صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. 4 زوڈک سائن ایسے ہیں جو آزادی کے مہینے میں آزاد ہیں. آزاد کیوں ہیں 4 وہ زوڈک سائن، کیوں آزاد ہیں، یہ تو زنجانی صاحب نے بتا دیا ہے. ان کی خرچوں سے آزاد ہیں، پریشانیوں سے آزاد ہیں، اور بہت سارے معاملات میں آزاد ہیں.
سیکنڈلی سپتمبر کن ناموں کے لیے ستمگر ہے، یعنی کہ جن کے لیے مشکلات ہیں ان کو احتیاط کرنی ہے، ان کے لیے صدقہ بھی بتا دیا، نام بھی بتا دیے. تو اب آپ لوگوں نے اس پر عمل کرنا ہے جو زنجانی صاحب نے بتایا ہے، اور زنجانی صاحب کا نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے. اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور دیے گئے نمبر پر کانٹیکٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے آپ لوگوں سے. اللہ